السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نرمی کرنے والے، مہربانی کرنے والے کی شناخت یا پہچان کے ساتھ۔ دوستو، رکع سجود اس سیریز کا لیکچر نمبر 29 ہے آج، اور اس لیکچر میں میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 113 پر آپ دوستوں سے شیئرنگ کرنا چاہوں گا کہ اس میں ہے کیا۔ لہذا دوستو، اس کا مروجہ ترجمہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، غور کریں۔ اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ وہ ایک جیسے نہیں ہیں، اہل کتاب میں سے، بریکٹ میں لکھا ہے، حق پر قائم رہنے والی ایک جماعت، وہ رات کے اوقات میں اللہ کی آیات تلاوت کرتے ہیں اور وہ سجدہ کرتے ہیں۔ دوستو، آپ اس ترجمے کو پڑھیں اور سوچیں کہ یہ آیت پر اگر کسی نے، مزدور نے کام کرنا ہو، عمل کرنا ہو، تو کیسے کرے گا؟ وہ تو بیچارہ سارا دن کا تھکا ہوا آتا ہے، روٹی کھا کے جب وہ گرتا ہے چرپائی پہ، تو صبح ہی اس کی آنکھ کھلتی ہے، وہ بھی گھر والے جگا رہے ہوتے ہیں۔ یعنی کہ یہ ترجمہ اگر ہم مان لیں تو جو ویلے لوگ ہیں، جو کوئی کام کاج نہیں ہے، سارا دن سوئے رہے اور رات کو اٹھ کے شروع ہو گئے، ان کے لیے ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں تو 12 گھنٹے کے بعد رات آ جاتی ہے، یا کہیں پر 15 گھنٹے کے بعد آ جاتی ہے، وہ تو چلو ٹھیک ہے، روز کر لیں گے جب رات آئے گی اتنے ٹائم کے بعد تو۔ لیکن زمین کے وہ خطے جہاں پر 6 مہینے دن رہتا ہے، یا 4 مہینے دن رہتا ہے اور 4 یا 5 مہینے رات رہتی ہے، وہ اس پر عمل کیسے کریں گے؟ کیونکہ رات تو ایک ہی ہے۔ یعنی وہ لوگ 6 یا 5 یا 4 مہینے میں صرف ایک بار اس پر آیتیں جو اللہ کی تلاوت کریں گے، باقی چھٹی پورے کا پورا ہی۔ لہذا دوستو، میں اب آپ دوستوں سے تھوڑا تھوڑا ترجمہ کر کے جو اصول و ضوابط کے مطابق ترجمہ نہیں کیا گیا وہ بھی شیئر کروں گا، اور بھی بہت ساری چیزیں میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں۔ دوستو، ترجمہ انہوں نے لکھا ہے کہ وہ ایک جیسے نہیں، اہل کتاب میں سے، بریکٹ میں لکھا ہے، حق پر قائم رہنے والی ایک جماعت ہے۔ آپ دیکھیں آیت میں اہل کتابی، یہ مرکب اضافی ہے، لیکن بطور مرکب اضافی اس کا ترجمہ ہی نہیں کیا گیا ہے، اور اگر اس کا ترجمہ کیا جائے اصول کے مطابق تو ترجمہ میں کے، کا، کی لگے گا۔ میں آپ دوستوں سے الکتاب المبین میں سے ہی کچھ مثالیں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، غور کریں۔ نمبر 1 پر ہے تلاوتی ہی، اس کی تلاوت۔ نمبر 2 پر ہے ربی ہی، اس کا رب۔ اب دیکھیں دونوں میں کی اور کا آ گیا ہے۔ نمبر 3 پر ہے ملائکاتی ہی، اس کے ملائکہ۔ نمبر 4 پر ہے صبغت اللہ، اللہ کا رنگ۔ نمبر 5 پر ہے کتاب اللہ، اللہ کی کتاب۔ دوستو، اوپر میں نے جو چند مثالیں پیش کی ہیں وہ میں نے اسکرین پر بھی لگائی ہیں، ان میں سب مترجمین میں سے کسی کا بھی ترجمہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، ان سب نے کا، کی، کے لگایا ہے، اور یہ لگنا ہے اصول کے مطابق۔ لیکن یہاں پر اہل الکتابی میں نہ تو اہلی کا ترجمہ کیا ہے اور نہ ہی الکتابی کا ترجمہ کیا ہے، اور نہ اس کا ترجمہ اصول مرکب توصیفی کے طور پر کیا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ، جہاں بھی اہل الکتابی آتا ہے تو ہمارے معززین ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ کرسچن اور اسرائیلین ہیں۔ اگر اہل الکتابی اسرائیلین اور کرسچن ہیں تو کیا گیتا والے اور اوستا والے اور زبور والے اور بدھ مت والے اور باقی مذاہب جو جن کو یہ اس میں شامل نہیں کرتے، کیا وہ اس سے باہر ہیں؟ اگر باہر ہیں تو ان کی تو موجیں ہیں، پھر آپ خود سوچیں نا، ان کی موجیں ہوگی۔ لہذا دوستو، ہمارے جو دوست کہتے ہیں کہ اہل الکتابی سے مراد کرسچن اور اسرائیلین ہیں، یہ بڑی صفائی سے خود کو
اہل کتابی سے نکال کر اس کے منکر ہو جاتے ہیں۔ لہذا میں آپ سے اہل کتابی کا معنی شیئر کروں تو اس کا ترجمہ بطور اصول کے بنے گا۔ نمبر ون پر ہے کتاب کی ماننے والے، نمبر ٹو پر ہے تحریر کا یا کتاب کا ماننے والے، نمبر تھری پر ہے کتاب کے ماننے والے۔ اب آپ دیکھیں کتاب کی ماننے والے، کتاب میں جو لکھا ہے اس کو جو مان کے اس پہ عمل کر رہا ہے وہ کتاب کی ماننے والا ہے، اسی طرح کتاب کا ماننے والے، اور کتاب میں کیا ہے اس کو لے کر اس پہ عمل کرنے والے کتاب کا ماننے والے ہیں، کتاب کے ماننے والے۔ اب یہاں آگے تھوڑی سی تبدیلی ہوگی، یعنی کتاب ہے اس کے ماننے والے ہیں۔ لہذا دوستو یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ہم کہہ دیتے ہیں نمبر ون پر اہل الحدیث حدیث کی ماننے والے، نمبر ٹو پر ہے اہل السنہ سنت کے ماننے والے، نمبر تھری پر ہے اہل البیت دستور کی ماننے والے یا دستور کے ماننے والے، نمبر فور پر ہے اہل تشیعتی شیعت کے ماننے والے یا شیعت کا ماننے والے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن میں قربان جاؤں ہمارے معززین مذہبی سرپرستوں پر جو اہل کتابی یعنی کتاب کی ماننے والے ہیں لیکن خود کو اس سے خارج کر لیتے ہیں، یہ کہہ کر خارج کرتے ہیں کہ اہل کتابی کرسچن اور اسرائیلین ہیں، جبکہ کتاب تو گیتا، اویستا اور وید اور بھی بہت سے مذاہب ہیں، سب کے پاس کتاب ہے۔ کیا وہ اس سے باہر ہیں جو صرف یہاں دو ہی ہمارے معززین لگا دیتے ہیں؟ دوستو آپ دیکھیں کہ ان بھولے بادشاہوں کا جو خود کو اہل کتابی سے نکال لیتے ہیں لیکن جب اہل ذکری آتا ہے تو کہتے کہ اوہ ہو جی ہم ہیں اہل ذکری ہم ہیں، جبکہ اہل ذکری کا ترجمہ کرے تو ذکر کی ماننے والے۔ اب ذکر سورہ 41 کی آیت نمبر 41 کے مطابق کتاب عزیز ہے، یہاں پر بھی لیا جائے کتاب کی ماننے والی، کتاب جو کہہ رہی ہے اس کو ماننا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے۔ نمبر ٹو پر ہے ذکر کے ماننے والے، نمبر تھری پر ہے ذکر کا ماننے والے۔ دوستو میں آپ سے یہ شیئر کر رہا ہوں کہ مرکب توصیفی ترجمہ میں لگانے سے یہ فرق آئے گا، لیکن قربان جاؤں بڑے بڑے قرآنسٹ بھی ایک سے میں نے کہا یار یہ آپ غلطی کر رہے، تو اس نے پلٹ کے مجھے کہا بھائی اہل محلہ بھی تو ہے۔ پھر میں نے اس کو سمجھایا کہ بھائی اہل محلہ جو ہے وہ محلے کے ماننے والے، محلے میں رہنے والے نہیں، محلے کے ماننے والے اس کو کہا جاتا ہے۔ مثلا ایک پنڈی میں محلہ ہے، وہ مجھے آ کے کوئی بتاتا تو میں کہتا ہوں ہاں بھائی محلہ ہے وہاں پہ، ماننے والے ہیں۔ لہذا دوستو اہل المحلہ تھی محلے کے رہنے والے، یعنی اس میں صرف افراد آئیں گے۔ اگر یہ ان کے والا جو یہ قرآنسٹ کہہ رہا محلے والے، بھائی اس میں تو کتے بلیاں بکریاں بھی آتی ہیں، بھینسیں بھی آتی ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ سینس ہوتا ہے مگر وہ نہیں لڑانا، قسم کھا رکھی ہے، جبکہ عربک اصول کے مطابق یہ ترجمہ ہوگا اس کا۔ میں دوبارہ آپ سے مروجہ ترجمہ شیئر کروں تو معزز مترجمین لکھتے ہیں وہ ایک جیسے نہیں، اہل کتاب میں سے بریکٹ میں لکھا ہے حق پر قائم رہنے والی ایک جماعت ہے۔ اس میں آپ ترجمے میں دیکھیں تو وہ آیا ہے، کسی کی طرف اشارہ ہے، یہ کون ہے ان کو ہم پہچانیں گے، اور اس میں امتن کے باہر کون ہے اس کو بھی ہم دیکھیں گے کہ کون ہے، اور امتن لفظ کے معنی کیا ہے وہ بھی دیکھیں گے، کیونکہ ہمارے پیارے مترجمین نے اس کا ترجمہ ہی نہیں کیا۔ لہذا آپ دیکھیں انہوں نے بریکٹ میں حق پر لگایا ہے، یہ بھی کسی لفظ کا ترجمہ نہیں آیت کے۔ دوستو ہمارے پیارے مترجمین کا امتن کا ترجمہ قائم لکھتے ہیں، جبکہ قائمن مذکر ہے اور قائمتن مؤنث ہے، اور اگر قائمتن کا ترجمہ قائم لیا جائے، جو کہ ترجمہ بندہ نہیں قائم ہی لکھ دیا ترجمے میں، تو پھر جو ہے
ترجمہ بنا ہی نہیں، تو اس کی حقیقت کیا ہے؟ کیا ان کو ترجمہ نہیں کرنا آ رہا یا پھر معاملہ کچھ اور ہے؟ جبکہ یہاں پر آپ دیکھیں الکتاب میں سورہ 39 میں کہا ایمون آیا تو وہاں کھڑے کرنا ترجمہ کیا ہے، اب اندازہ لگائیں، جبکہ اس کا ترجمہ بنتا ہی نہیں ہے. دوسرا آپ دیکھیں 3 کی ہی 75 میں کا ایمن آیا ہے، اس کا ترجمہ بھی قائم لکھ دیا ہے. اور مزید ہم دیکھتے ہیں الکتاب میں کا ایمونہ بھی آیا ہے، کا ایمینہ بھی آیا ہے، جبکہ کہیں پر بھی اس کے ترجمہ نہیں کرتے، قائم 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 لکھ دیتے ہیں. اور حاکیموں کا ترجمہ بھی قائم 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 لکھ دیتے ہیں. بھائی قائم تو لفظ خود ہے، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ لہذا دوستو قائماتن کے معنی ہیں مستقل مزاجی سے کام کرنے والی جماعت، یعنی مستقل کام کرنے والی جماعت کو قائماتن کہا جائے گا. یہ جماعت میں نے کیوں لگائی یہ بھی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. دوستو انہوں نے ترجمہ میں آپ دیکھیں جماعت لکھا ہے، یہ اس وجہ سے ہے کیونکہ امتن قائمتن دونوں کے ساتھ گول والا تائل لگا ہوا ہے. یہاں تو انہوں نے جماعت لکھا ہے لیکن باقی بہت ساری جگہوں پر گول والا تائل آتا ہے آیت کے متن میں، تو وہاں ترجمہ میں عورتیں لکھ دیتے ہیں. وہاں عورتیں آپ دیکھ سکتے ہیں، عورتیں لکھتے ہیں. کیوں بھائی؟ یہاں بھی عورتیں لکھو نا، آپ کیوں نہیں لکھ رہے؟ دوستو یہ جو ہے قائماتن ہو یا امتن، ان کے آگے گول والا تائے جو لگا ہے یہ بالکل ایسی جیسے مسلماتن، تو آپ دیکھیں اس میں مرد بھی آ جاتے ہیں اور عورتیں بھی آ جاتی ہیں. لیکن میں قربان جاؤں کہ وہاں پر عورتیں لگا دیتے، یہاں پر دونوں لے کے بیٹھے، جبکہ وہاں پر بھی دونوں ہی آنے ہیں جہاں پر گول والا تائے ہے پوری الکتاب میں. لہذا دوستو مزید انہوں نے ترجمہ میں لکھا ہے وہ رات کے اوقات میں اللہ کی آیات تلاوت کرتے ہیں اور وہ سجدہ کرتے ہیں. آپ دیکھیں آیت کے متن میں یتلونا کا ترجمہ ہمارے پیارے مترجمین لکھتے ہیں کہ وہ پڑھتے ہیں، جبکہ پڑھنا تو اقرا الفاظ جو کہ کارا آ روٹ سے بنتا ہے اس فیملی کے معنوں میں سے آتا ہے، جبکہ سورہ 10 کی آیت نمبر 94 میں آپ دیکھیں، میں نے اسکرین شاٹ بھی لگایا ہے، یقرؤنا موجود ہے جس کا ترجمہ یہ لوگ خود کر رہے ہیں کہ وہ پڑھتے ہیں. کسی کا بھی ترجمہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، جبکہ انہوں نے لکھا ہے کہ وہ رات میں تلاوت کرتے ہیں، جبکہ سورہ 2 کی 121 میں تلاواتی ہی ایک الگ مینشن کے طور پر موجود ہے. میں پوچھنے کی جسارت کر رہا ہوں کہ لفظ تلاواتی ہی کا ترجمہ کیا بنتا ہے، جبکہ یہ لوگ اس کا ترجمہ ہی نہیں کرتے ہیں. الکتاب المبین کو بنا سوچے سمجھنے پڑھنا، بنا سوچے سمجھے اس کو پڑھنا کیا تلاوت کہلاتا ہے؟ میرا سوال یہ ہے آپ دوستوں سے. یا الکتاب کو غور سے پڑھ کر سبق مل سکے اس کو تلاوت کہا جائے گا، یعنی غور سے آپ نے پڑھا آپ کو سبق مل گیا تو اس کو تلاوت کہا جائے گا، یا بنا سوچے سمجھے اس کو رٹا مار کے لگے رہنا 90 کی اسپیڈ سے وہ تلاوت کہلائے گا؟ فیصلہ آپ نے کرنا. میں نے تلاوت کے معنی آپ کو بتا دیے ہیں کہ سبق دینے سے متعلق ہے، یا تلونا وہ سبق دیتے ہیں. دوستو میں آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ امتن قائماتن یہ مرکب توصیفی ہے. امتن کو ہم دیکھتے ہیں تو آماما روٹ سے ہے اور اس کے معنی ہے رہنمائی کرنے والی جماعت، لیڈ کرنے والی جماعت، یہ اس کے معنی بنتے ہیں رہنمائی کرنے والی جماعت. اس میں مرد اور عورتیں دونوں ہی آئیں گے، یعنی مذکر اور مؤنث دونوں ہی آئیں گے، جہاں پر بھی گول والا تائے پوری کتاب میں آئے گا. لہذا مزید ہم دیکھتے ہیں اگلا لفظ تو انا آ، یہ اسم ظرف زمان ہے، دور دورانیہ ٹائم پیریڈ کے لیے آتا ہے، لہذا اس میں ایک سیکنڈ بھی ہے، ایک منٹ بھی ہے، ایک گھنٹہ بھی ہے، دو گھنٹے بھی ہیں، مہینہ بھی ہے، 10 مہینے بھی ہیں، 10 سال بھی ہیں، 100,000 سال بھی ہیں، 1,000,000 سال بھی ہیں، اور یہ جو ہے جب سے ٹائم فریم ہے وہ سب کا سب ہی اس میں کہیں کا بھی کاؤنٹ کیا جا سکتا، ضروری نہیں ہے کہ وہ رات کو لے کے رونا روتے رہے. مزید ہم دیکھتے ہیں لیل،
یہ یہاں پر بطور معرفائی یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ اندھیرا جو رات کو اندھیرا جو ہو جاتا ہے یہ وہ چیز نہیں ہے، کچھ اور ہے، جبکہ جب آپ اگر دن میں سوتے ہیں تو آپ کو ارد گرد کا پتہ ہی نہیں ہوتا، وہی کیفیت ہوتی ہے جو اندھیرے میں آپ سوتے ہیں۔ لہذا جب آپ سوتے ہیں دن میں تو آپ کے لیے رات ہی ہوتی ہے۔ لہذا آپ دیکھیں سورہ 2 کی آیت نمبر 187 میں نے لگائی ہے، یہاں پر لفظ آیا ہے الاسودی۔ الاسودی یہ یہاں پر لیل کی مترادف کے طور پر آئے، ایک ہی معنی ہے دونوں کے، کالا یا اندھیر نگری، اندھیر نگری چوپٹ راج۔ مزید ہم دیکھتے ہیں یہاں پر آپ دیکھیں الفجر کی ضد میں لیل آیا ہے، لیل اندھیرے کو کہتے ہیں، فجر کہتے ہیں روشنی پھوٹنے کا عمل جب شروع ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں الابیدو آیا ہے، اس کے معنی شفافیت کے ہیں، اور لیل اس کی ضد میں آیا ہوا ہے، یعنی شفافیت ہی نہیں ہے، دھوکہ دہی، فراڈ بازی اور اندھیر نگری چوپٹ راج۔ لہذا دوستو یہ لیل کے معنی ہے، لیل کے، الکتاب خود طے کر رہی ہے ضد میں الفاظ لا کر۔ مزید آپ دیکھیں سورہ 89 ہے، اس کی آیت نمبر 1 اور 2 میں، 1 میں والفجر آیا ہے اور اس کی ضد میں، آیت نمبر 2 میں والیالین آیا ہے۔ آپ دیکھیں دونوں کے ضد میں معنی طے ہو رہے ہیں، الفجری کے معنی اجالے کے ہیں اور لیالین کے معنی خود ہی طے ہو جاتے ہیں۔ اندھیرا، اندھیر نگری چوپٹ راج، اور اندھیرا یہ وہ اندھیرا ہے جو آپ کے ذہن میں بھی ہے، جہاں ابھی تک روشنی نہیں ہوئی، اور یہ وہ بھی اندھیرا ہے جو ہمارے معاشروں پر چھایا ہوا ہے، یعنی جہالت کا کہہ لیں، ظلم زیادتی کا کہہ لیں، جو بھی کہنا ہے آپ اس کو کہہ لیں، لیکن یہ سوتے وقت جو دن غروب ہو کے اندھیرا ہوتا ہے یہ وہ نہیں ہے۔ لیکن قربان جاؤں ہمارے مترجمین پہ، انہوں نے اس کو سونے والا جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ بنا دیا ہے۔ اور پھر سوال کھڑا ہو گیا کہ جہاں 6 مہینے رات ہی رہتی، وہ تو ایک بار ہی عمل کر کے جان چھڑا لیں گے جو انہوں نے ترجمے میں لکھا ہے۔ لہذا دوستو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ اب آپ کو پتہ چلا اہل الکتابی جو مرکب توصیفی، اس کا بطور مرکب توصیفی ترجمہ کیا ہی نہیں گیا، اور نہ ہی اہلی کا کیا اور نہ ہی الکتابی کا ترجمہ کیا ہے۔ بلب یہ اب ہم کیا کریں بھائی، اور ترجمہ اسی وجہ سے نہیں کیا جو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہاں سے کرسچن اور وہ نکال کے ان کے لیے نفرتیں پھیلانی تھی، جبکہ الکتاب میں جو یہود ہے، جب ہم یہود والے لیکچر کریں گے تو میں بتاؤں گا کہ الکتاب یہود کس کو کہتی ہے۔ دوستو اب ہم سورہ آل عمران کی آیت نمبر 113 کی انڈرسٹینڈنگ کو دیکھتے ہیں، تو میں آپ سے یہ شیئر کرتا چلوں کہ اس کا ترجمہ پہلے فریز کا جو میں کر رہا ہوں وہ پچھلی آیت کو مد نظر رکھ کر لیا ہے۔ آپ یہ نہیں سوچئے گا کہ اس نے تو فالتو الفاظ ہی ڈال دیے، وہ پچھلی آیت کے، تاکہ اس کو دیکھا جائے، یہ آیت اسی کے تسلسل میں ہے۔ لہذا دوستو اس میں لکھا ہے متن میں آیت کے کہ لیسو سوا، خبر دیے ہوئے کو اگنور کر کے آیتوں کا انکار کرنے والے اور آیتوں کو اپنانے والے افراد ہرگز بھی یکساں نہیں ہیں، یعنی دو گروہ ہیں۔ خبر دیے ہوئے یعنی نبیوں کو اگنور کر کے آیتوں کا انکار کر دیتے ہیں، اور دوسرا ہے اپنانے والے آیتوں کو، لہذا دو گروہ کی بات ہے، یہ دونوں یکساں نہیں ہے۔ اور آیات کو اپنانے والوں کو بھی ہم دیکھیں گے کیا وہ بھی یکساں ہیں یا ان میں بھی فرق ہے کچھ۔ مزید ہم آیت کے اگلے حصے میں دیکھتے ہیں کہ یہ یکساں کیوں نہیں ہیں، تو بتایا گیا ہے من اہل الکتاب امت قائمات یتلون آیات اللہ انا اللیل، الکتاب کی ماننے والوں میں سے مستقل رہنمائی کرنے والی ایک جماعت وہ چکمہ بازی کے وقت یا اندھیر نگری چوپٹ راج کے دورانیہ میں یا اندھیر نگری کے وقت کائنات بنانے والے کی دلیلوں کا سبق دیتے ہیں، یعنی اگر چکمہ بازی ہے، فراڈ بازی ہے، دھوکہ دہی ہے، ہیرا پھیری ہے، اور معاشرے میں اندھیرا جب بھی پھیلے گا، جس وقت بھی ان کو نظر آئے گا، وہ کائنات بنانے والی کی آیتوں کا سبق دیتے ہیں وہ، تاکہ یہ چیزیں معاشرے سے بھگائی جا سکیں۔ لہٰذا آپ دیکھیں پوری امت میں بہت الکتاب کو ماننے والے بہت سے ہیں، مگر یہاں پر خاص وہ ہیں جو
مستقل جو ہے وہ چکمہ بازی یا اندھیر نگری چوپٹ راج کے دور میں وہ مستقل جو ہے وہ رہنمائی کیے جا رہی ہے، مستقل، تاکہ اندھیر نگری چوپٹ راج کو ختم کیا جا سکے، جو اندھیرا بھر گیا ہے ذہنوں میں یا ادھر ادھر اس کو ختم کیا جا سکے، فراڈ بازیوں کو ختم کیا جا سکے۔ لہذا دوستو یہ سبق دینے والے ہیں، جب یہ سبق دے رہے ہیں اور یہ رہنمائی کرنے والی جماعت ہے اور ان کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ یہ من اہل الکتابی میں سے ہیں، تو ان کو کیا کہا گیا ہے؟ وہ آیت کے آخری حصے میں یہ کہہ کر کے وَهُمْ يَسْجُدُونَ، اور مستقل رہنمائی کرنے والی جماعت کے افراد وہ عمل درآمد کرتے ہیں یا وہ مانتے ہیں یا وہ فرما برداری کرتے ہیں۔ لہذا دوستو جو سبق دیا جاتا ہے پھر اس پہ عمل بھی کیا جاتا ہے، تب جا کے سجدہ ہوگا، یعنی سجدہ نام ہی مان کر عمل درآمد کرنے کا، اس کا معنی ماننا بھی ہے۔ اب ہم اس آیت کا ترجمہ دیکھتے ہیں مکمل کا، تو کچھ یوں ہے، لَيْسُ سَوَاءً مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ أُمَّةٌ قَائِمَةٌ يَتْلُونَ آيَاتِ اللَّهِ آنَاءَ اللَّيْلِ وَهُمْ يَسْجُدُونَ، خبر دیے ہوں کو اگنور کر کے آیتوں کا انکار کرنے والے اور آیتوں کو اپنانے والے افراد وہ یکساں نہیں ہیں، الکتاب کی ماننے والوں میں سے مستقل رہنمائی کرنے والی ایک جماعت وہ چکمہ بازی کے دور یا اندھیر نگری چوپٹ راج کے دورانیہ کے اندر وہ کائنات بنانے والے کی دلیلوں کا وہ سبق دیتے ہیں اور وہی عمل درآمد کرتے ہیں یا وہی مانتے ہیں یا وہ فرما برداری کرتے ہیں۔ دوستو اب آپ دیکھیں کہ یہ اس کا ترجمہ بن رہا ہے، ہمارے جو مترجمین ہیں انہوں نے ماتھا زمین پر لگانے والی چیز نکالنے کے لیے ترجمہ جو کیا حلیائی بگاڑ کے رکھ دیا۔ دوستو سجدہ کے معنی اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس والی آیت میں 3 کی 113 میں یسجدون آیا ہے، اب 3 کی 112 بھی آپ دیکھیں اس میں یکفرونا آیا ہے، یکفرونا کہتے ہیں وہ جھٹلاتے ہیں، لہذا یکفرونا کی ضد جو ہے وہ ہے یسجدون یہاں پر، لہذا یکفرونا وہ جھٹلاتے ہیں، اس کی ضد میں یسجدونا کا جو ترجمہ ہوگا وہ مانتے ہیں یا وہ فرما برداری کرتے ہیں یا وہ عمل درآمد کرتے ہیں۔ دوستو یہ تو ہو گیا اس آیت کی انڈرسٹینڈنگ، اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سجدہ جو ہے اس میں یہ لوگ کیا کرتے ہیں، کیا ماتھا زمین پر لگاتے ہیں یا پھر کچھ اور کرتے ہیں؟ تو اس کے لیے اس سے اگلی والی آیت ہے اس میں لکھا ہے کہ یؤمنون باللہ والیوم الآخر، وہ یعنی جو سجدہ عمل درآمد کرنے والے ہیں وہ کائنات بنانے والے اور حتمی دلائل کے ساتھ یقین رکھتے ہیں، یعنی اس پر ان کا یقین ہے کہ ہم آج یہ عمل کر رہے ہیں تو اس کا ریزلٹ نکلے گا ہی نکلے گا۔ مزید یہ کیا کر رہے ہیں، وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ، وہ یہاں پر یا مرونہ میں ضمیر مستری یسجدون کی طرف ہے اور یسجدون وہ جماعت ہے جو مستقل رہنمائی کرنے والی ہے، وہ کیا کر رہی ہے، یا مرونہ بالمعروفی، وہ حکم کر رہے ہیں متعارف کروائے گئے کے ساتھ، متعارف کروایا گیا الکتاب ہے اس سے وہ حکم کر رہے ہیں، وَيَنْهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور مکروعات سے وہ روک رہے ہیں۔ اب ماتھا جب زمین پر لگا جاتا تو یہ دونوں کام ہی نہیں کیے جاتے اس میں، یعنی یہ عمل ہے، سجدہ جو ہے وہ عمل ہے۔ اور مزید ہے آیت کے اگلے حصے میں، یُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ، اور وہ بھلائی کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں، جلد از جلد کام کرتے، یہ سارے کام ہیں، یسجدون وہ کام کرتے ہیں، یہاں سے ثابت ہے یسجدون میں یہ سارے وہ کام کر رہے ہیں جو اس آیت میں بتایا گیا ہے۔ مزید ان کو کیا نام دیا گیا ہے، وہ آیت کے آخری حصے میں ہے، وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ،
اور یہی لوگ ہیں، یہی لوگ ہیں درستگی کرنے والے، یعنی وہ درستگی کرتے ہیں یا درستگی کرنے والے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ جو بگاڑ کو ختم کر کے درست کر رہا ہے وہ یسجدون ہے، نہ کہ ہمارے والا جو ارد گرد ہو رہا ہے جس کو سجدے کا نام دیا گیا، وہ سجدہ نہیں ہے، وہ تو کچھ الگ ہی چیز ہے وہ ہے۔ اب اس میں جو ہمارے ارد گرد لوگ کر رہے ہیں ماتھا زمین پر لگا کر، اس میں تو یہ سارے کام ہوتے ہی نہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ماتھا زمین پر لگایا اور پچھلے کھڑے ہوئے بندے کو کہے جا یار تو جا کے وہ فلاں ہے بندہ اس کے ساتھ یہ کر لے اور یہ آیت میں جو لکھا ہے وہاں جا کے وہ عمل کرو؟ تم کبھی بھی نہیں دیکھا ہے، کبھی بھی نہیں دیکھا ہے۔ لہذا آپ دیکھیں اس آیت کے مطابق معروف یعنی متعارف کرائے گئے کے ساتھ حکم کرنا ہے اور مکروہات سے روکنا وہ سجدہ ہے، جبکہ روکنے کے لیے وہ کسی سے جا کے ملنا پڑتا ہے یا کوئی جو غلط کام کر رہا اس کو بتانا پڑتا ہے کہ یہ لکھا ہے بھائی کتاب میں، یہ نہیں کر۔ لیکن ہمارے والے تو جو ہیں بھائی وہ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ یا آپ دیکھیں تو صحیح، روکنا معروف کا حکم کرنا ہے اور مکروہات سے یعنی مکرو فریب سے روکنا ہے وہ نہیں کر رہے، الٹا وہ اللہ کو مغل بادشاہ بنا کے ماتھا زمین پر لگا کے تعریفیں کیے جا رہے ہیں۔ او بھائی اس کو آپ کی تعریفوں کی ضرورت نہیں، اس نے برائیوں سے بچنے کے لیے یہ مراسلہ دیا ہے، اب مراسلے سے حکم کرنا ہے، دیے گئے مراسلے سے حکم کرنا ہے اور مکروہات سے روکنا ہے، جو مکرو فریب یا مکرو کاریاں کرتے پھر رہے ہیں ان کو اس سے روکنا ہے۔ اور ماتھے زمین پر لگا کے تھوڑی روک سکتا ہے کوئی، اس کے لیے اس کے پاس جا کے اس کو بتانا پڑے گا بھائی یہاں یہ لکھا ہے یہ نہیں کرنا، ورنہ گھاٹے میں چلے جاؤ گے۔ مطلب آپ دیکھیں تو صحیح، یہ کرنا ہے۔ اور پھر ان کو اصلاح کرنے والے بھی کہا گیا ہے، یسجدون کا مترادف آیا یہاں، یعنی اصلاح کرنے والے جو اصلاح کر رہے ہیں وہ سجدہ کیے جا رہے ہیں، ماتھا زمین پر لگا کے اصلاح ہوتی نہیں ہے۔ لہذا دوستو یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا، اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ من اہل الکتابی یعنی کتاب کے ماننے والوں میں سے، یا کتاب کی ماننے والوں میں سے یعنی کتاب کی مان رہا ہے ایک گروہ، اس میں سے بھی مستقل ایک جماعت جو ہے وہ رہنمائی کرنے والی ہے، رہنمائی کرنے والی ہے۔ اندھیر نگری چوپٹ راج ہے، جہالت کا اندھیرا پھیلا ہوا ہے، اندھیرا ہے ذہنوں میں، تب بھی وہ رہنمائی کیے جا رہی ہے مسلسل۔ اب جو اس جماعت میں شامل ہے وہ تو کر رہے ہیں اپنا کام، جو اس کتاب میں شامل نہیں ہے کتاب کی ماننے والوں سے، وہ بھی ان کے متعلق بھی کوئی دوسری بات نہیں کہی گئی۔ یہاں پر جو انکار کر رہے ہیں خبر دیے ہوئوں کا اور آیتوں کا، ان وہ نہیں ہے اس میں شامل، وہ کیوں نہیں ہے تو انہی میں سے، لیکن اس میں شامل نہیں ہے رہنمائی کرنے والوں میں سے۔ لہذا آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں بھی الکتاب کو مان رہے ہیں لوگ، اس میں دو طرح کی کیٹیگری، ایک تو وہ ہے جو رہنمائی کر رہے ہیں اور دوسرے جو رہنمائی نہیں کر رہے، بلکہ جو رہنمائی کرنے والے وہ آیت پیش کرتے ہیں تو یہ آگے سے انکار کرتے ہیں اور اپنے بزرگان کا لکھا ہوا نکال کے لے آتے ہیں۔ لہذا یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا، اس پر کوئی سوال ہے تو وہ آپ ضرور ہم سے کر سکتے ہیں کمنٹ میں آ کر۔ اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔